نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا ضد له ولا مثل له ولا مماثل له ولا تمثيل له واشهد ان سيدنا وسندنا وحبيبنا وكريمنا ومولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه صلاه تقول لنا ما علم من كل خوف سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. نکاح کے تعین پر یہ آیات تلاوت کرنا نبی پاک کی سنت مبارک. نکاح ایک کانٹریکٹ ہے, اگریمنٹ ہے بٹوین ہسبینڈ اینڈ وائف, جس کے اندر وہ اللہ تعالیٰ کے نام سے اپنے میوچول رائٹس جو ہیں وہ کلیم کرتے ہیں. اور ان خطبے کے اندر جو آیات پڑھی گئی ہیں میں سمرائز شارٹ سے کر دیتا ہوں کہ آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ایک پہلی بات یہ بیان کی گئی, اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ لوگو تم سب کو آدم علیہ السلام سے پیدا کیا گیا ہے, ایک ماں باپ کی اولاد ہے. بینگ انسان, سارے انسان برابر ہیں, کسی کالے کو گورے پر, گورے کو کالے پر, عربی عربی کو کسی کو کوئی فضیلت نہیں, سوائے ایک بات ہے جو قرآن نے بیان کی, ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں سے سب سے عزت والا وہ ہے جو اللہ کے ہاں جو زیادہ تقوی اختیار کرتا ہے, متقی. اور دوسری بات آپ نے نوٹ کی ہوگی کہ اتقوا اللہ ان آیات کے اندر بار بار یہ ورڈ ریپیٹ ہوتا ہے, فیئر فرام اللہ اللہ سے ڈرو. بیکاز ہسبینڈ اینڈ وائف کا جو ریلیشن ہوتا ہے ویری ڈیلیکیٹ, بہت نازک رشتہ ہوتا ہے, اس کے اندر بار بار یہ بات دھیانی کر گئی کہ خدا کا خوف دل میں رکھو, اللہ کو حاضر ناظر جانو, ایک دوسرے کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ حسن سلوک اور خوش اسلوبی سے طے کرو, اس میں چیٹنگ نہیں ہونی چاہیے. اس طرح فرمایا گیا وقول قولا سدیدا, مومن کی شان یہ ہے تو سیدھی بات کرتا ہے, جو بات وہ کہہ رہا ہے وہ اس کا مطلب ہے, یعنی کہ اندر بات کوئی اور ہو باہر کوئی اور ہو یہ مومن کی شان نہیں ہے. تو بالخصوص جب ہسبینڈ اینڈ وائف کا معاملہ آئے اس میں تو اپنے معاملات کو بہت زیادہ سیدھا رکھنا چاہیے, ہر بات کے اندر سچائی اور حقانیت رہنی چاہیے. اور پھر آخر کے اندر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مطہرہ کو کوٹ کیا گیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ نکاح من سنتی فمن رغب عن سنتی فلیس سمینی, کہ نکاح کرنا میری سنت ہے, جو اس کو ایسے اعراض کرے, جو اس کو تحقیق کرے, اس کو بہت چھوٹا سمجھے, اس کی اہمیت کو کوئی نہ دے, فرمایا وہ ہم سے نہیں ہے, وہ میرے فالوور نہیں. اور پھر جو آخری بات جو کی گئی کو یہ آیت میں کہ فلا تموتن الا وانتم مسلمون, میک شور کرو جب تم مرو تو مسلمان مرو. تو مرنے کا ٹائم کسی کو معلوم نہیں ہے, ماہرین اعداد یہ کہتے ہیں کہ 1 منٹ کے اندر 150 انسان مرتا ہے, 1 منٹ کے اندر, تو 24 گھنٹے کے اندر یہ 1.5 لاکھ سے زیادہ انسان بن جاتا ہے, جیسا کسی معلوم کس وقت کس کی باری آ رہی ہے. تو اس موقع پر اس آیت کو تلاوت کیا جانا یہ ہے کہ ایک نئی لائف سٹارٹ ہو رہی ہے, نئے سے زندگی سٹارٹ کر رہے ہو, اور یصلحکم اعمالکم, پہلی ساری والے معاف ہو جائیں گی, دعا کے وقت ہوتا ہے, قبولیت کا وقت ہوتا ہے, سچے دل سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرنے, پہلے سب کچھ معاف ہو جائے گا, آئندہ کے لیے تمہارے مال بھی ٹھیک, اعمال بھی ٹھیک ہو جائیں گے, اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بہتر. اور نکاح کے وقت کلمے جو پڑھے جاتے ہیں یہ نکاح کا حصہ نہیں ہے, جز نہیں ہے, پارٹ نہیں ہے, برکت کے لیے ہوتا ہے, جس طرح کہ رسول پاک نے فرمایا جس کے دن ایمان کو بقول لا الہ الا اللہ کہ اپنے ایمان کو لا الہ کے ساتھ کہیں رینیو کیا کرو. تو میں چاہوں گا کہ میں پڑھوں اور آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحده
لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سمعت من قواعد يتم الله سوى كل معبود نہیں وحده لا شريك ہے اور قواعد يتم محمد رسول کے بندے اور اس کے رسول. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره قدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت. اس کا مطلب ہے کہ میں اللہ پر ایمان لایا, اس کے رسولوں پر ایمان لایا, اس کی کتابوں پر ایمان لایا, اچھی اور بری تقریب پر جو کچھ اچھا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے, اور میں آخر کے دن پر ایمان لایا جس میں سارے اللہ کے بعد میں میرا رمار میں حصہ ہے ابھی صبح صاحب نے آپ کا مطلب کیا ہے. کیا آپ نے شہزادی صاحبہ جن کا نام نامے آپ جان چکے ہیں اور وہ شہزادی ہیں جناب حضور پیر قطب الارشاد ڈاکٹر غلام محمد قرب نذیر قبر صاحب, کیا آپ نے ان کا نکاح جو 50,000 روپے مہر مقرر کیا گیا اس کے ساتھ جناب ڈاکٹر قاسم یار حراج صاحب جو کہ احمد یار صاحب شہزادے ان کے ساتھ نکاح کیا؟ جناب قاسم یار حراج صاحب کیا نے آپ نے اللہ رسول کے حکم سے شہزادی صاحبہ کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ جناب حضور پیر جمال نذیر صاحب کیا آپ نے شہزادی صاحبہ جو کہ شہزادی ہیں جناب پیر قطب الارشاد ڈاکٹر غلام محمد قرب نذیر قبر صاحب کی اور ان کا نکاح 50,000 روپے کے سلیق محمد کے مطابق دور دور ان گواہوں کے جناب قاسم یار حراج صاحب کے ساتھ کیا؟ جناب قاسم یار حراج صاحب کیا آپ نے شہزادی صاحبہ کو ابھی بندواؤں کی شریک محمد کے مطابق نکاح قبول کیا؟ جبھی آپ نے انہیں شرائط کے ساتھ ہمارا نکاح قاسم یار حراج صاحب کیا یا آپ نے انہیں شرائط کے ساتھ نکاح قبول کیا؟ آمین. Thank you.
كافي ठीक है ठीक है कब बचा سلام جی ٹھیک ہو شاہ جی او جی جی نا ہیں Thank you.
چلے لگے نہیں ہاں وہ بھی اوپر چلی گئی تھی Thank you.